मेरे अज़ीज़ दोस्तों, आप सबको NAQ TV4 पर खुश आमदीद। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, अगर आपने NAQ TV4 को सब्सक्राइब नहीं किया, आपसे रिक्वेस्ट है इसको सब्सक्राइब करें। आपको दियारे गैर जर्मनी में होने वाली सियासी, समाजी और पाकिस्तानी कम्युनिटी की प्रोग्राम देखने को मिलेंगे, बल्कि मिल रहे हैं, और पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल के ऊपर भी ज़्यादा रिपोर्ट आपको हम फराहम करते रहेंगे। आज भी हम एक सियासी तज्ज़िया आपके सामने पेश करेंगे जो पाकिस्तान की अफ़गान बॉर्डर्स पर दुश्मनाने पाकिस्तान की सरगर्मियाँ और अंदरून पाकिस्तान में उनकी सहूलतकारों की सरगर्मियाँ आपके सामने रखने की कोशिश करेंगे, और हम ख्याल करते हैं आपको हमारा ये प्रोग्राम पसंद आएगा। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, अगर देखा जाए इस वक्त हम तबाही के गड्ढे के अंदर बैठे हुए हैं और कोई सोच नहीं सकता इसका हल क्या हो सकता है। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, अगर आज हम वतन अज़ीज़ की सूरत हाल देखें, आइए शुमाली वज़ीरिस्तान, जनूबी वज़ीरिस्तान के अफ़गान बॉर्डर के हालात देखें, उसके अंदर बदअमनी के हालात देखें, बन्नू में देख लें क्या हुआ, उसके बाद फिर पराचनार करम ज़िला करम की तरफ आ जाएं, हत्ता के लंडी कोतल जमरूद की तरफ आ जाएं, वहाँ से चल कर बलूचिस्तान, चमन, किला अब्दुल्ला, और वहाँ से आगे जाते हुए ग्वादर तक चले जाएं। आपको हालात नहायत ही नाजुक मिल रहे होंगे। आप बेचैन होंगे। पाकिस्तान में बदअमनी फैली हुई है। दुश्मनाने पाकिस्तान को इस वक्त सहूलतें हैं। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, अगर हम ये देखें दुश्मनाने पाकिस्तान को पाकिस्तान की एक ऐसी शख्सियत मैसर आई है जो इस वक्त जेल में है। उसकी शक्ल में अमेरिका, इंग्लैंड और मगरबी दुनिया को और इंडिया को एक ऐसा शख्स मिल चुका जो चाहे दुनिया की वाहिद इस्लामी न्यूक्लियर पावर को भी मिट्टी का ढेर बना सकता है, जिसके लिए मुल्क में 3-4 टुकड़ों पर तकसीम भी करा सकता है। और इस सूरत हाल का दुश्मनाने पाकिस्तान बेमा इंडिया भरपूर हालात का फ़ायदा उठा रहा है। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, आप ये देख सकते हैं दुश्मनाने पाकिस्तान बलूचिस्तान के इंतहा पसंद ग्रुपों की हौसला अफजाई, उनकी मदद कर रहे हैं। इसी तरह तहरीक तालिबान की भी मदद कर रहे हैं। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, अगर देखा जाए इस वक्त पाकिस्तान चीन और अमेरिका का जंगी मैदान बन चुका है। ये दोनों मुल्क हमारी लाशों पर अपनी फतह का झंडा गाड़ना चाहते हैं। और तीसरा, भारत जंग के बगैर पाकिस्तान को नौज़ुबिल्लाह तबाह करने का हर वक्त तैयार रहता है, और वो इस मौके का भरपूर फ़ायदा उठा रहा है। जबकि हम 25 करोड़ अवाम और पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ इसे इनकलाब समझ रहा है और हम इसे हकीकी आज़ादी समझ रहे हैं। मेरे अज़ीज़ दोस्तों, असल हकीकत ये है, हम असल हकीकी आज़ादी की तरफ नहीं जा रहे, बल्कि मुकम्मल गुलामी की तरफ जा रहे हैं। आज हम बिजली के बिलों और दूध के ऊपर टैक्स का फैसला IMF कर रहा है। जब खाना जंगी सिविल वार में गोलियों में लाशें पड़ी होंगी, पूरा मुल्क अंधेरे में डूबा होगा,
کوئی شخص نہیں ملے گا جو یہ لاشیں اٹھا سکے۔ اس وقت دن میں 1 گھنٹہ بجلی اور 5 لیٹر پٹرول کے لیے آپ دنیا بھر کے مطالبات تسلیم کر چکے ہوں گے۔ آپ تسلیم کریں یا نہ کریں، آپ مانیں یا نہ مانیں۔ ظاہراً ہم لیبیا بن چکے ہیں، شام بن چکے ہیں، افغانستان بن چکے ہیں، عراق بن چکے ہیں۔ بس اناؤنسمنٹ کی ضرورت ہے۔ خدا نخواستہ عمران خان باہر آ جاتا ہے، اگر اس کو موقع مل جاتا ہے، وہ کراچی سے لے کر ترہم بارڈر تک آگ ہی آگ بھڑکا دے گا، آگ ہی آگ لگا دے گا۔ ہر طرف ڈنڈے ہی ڈنڈے ہوں گی، زخمی ہی زخمی ہوں گے، لاشیں ہی لاشیں ہوں گی۔ اور اس درمیان کس ادارے کا نقصان نہیں ہوگا؟ وہ ادارہ واحد فوج ہے۔ فوج بھی چپ چاپ اپنی چھاؤنیوں میں واپس چلی جائے گی، اور یوں چھاؤنیوں کی طرف کوئی رخ بھی نہیں کرے گا۔ وہاں ہم ایک دوسرے کے آمنے سامنے ہوں گے، دستے گریباں ہو کر ملک کو تباہ کرنے کی کوشش کریں گے، اور لاشیں اٹھانے والے لوگ نہیں ہوں گے۔ ہم تباہی کے گڑھے میں گرتے رہیں گے، مگر کسی شخص کو احساس نہیں ہوگا۔ میرے عزیز دوستو، اگر پاکستان کی ہم بقا چاہتے ہیں اور پاکستان کو 2 چیزیں بچا سکتی ہیں، وہ 2 چیزیں آئین اور پارلیمنٹ ہے۔ اگر پارلیمنٹ یا اسمبلی میں جو تمام پارٹیاں اکٹھی ہو کر فیصلہ کر لیں، ہم نے پارلیمنٹ میں دوبارہ حلف لینا ہے اور ایگریمنٹ کرنا ہے کہ کسی کے خلاف کوئی جھوٹا مقدمہ قائم نہیں کرنا، کسی کے خلاف زیادتی نہیں کرنی۔ میرے عزیز دوستو، عمران خان کو بھی اس پر راضی ہونا ہوگا۔ ظاہر اس کا اعتبار کون کرے گا؟ وہ ایک چلاک مکار کپتان ہے، وہ ایک بال پر پانسا اور پینترا بدلنے کو تیار رہتا ہے، اور وہی تکنیک وہ سیاست میں استعمال کر رہا ہے۔ میرے عزیز دوستو، اب بھی وقت ہے، ان سیاسی پارٹیوں کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے۔ میرے عزیز دوستو، اگر ہم بچ جائیں تو جو ہم مطالبہ کر رہے ہیں، فوج واپس بیرکس میں چلے جائیں۔ اگر فوج بیرک میں واپس چلی گئی اور ملک کا اللہ حافظ ہوگا، اور اسی دن مسلم لیگ نون اور تحریک انصاف کے لوگ ایک دوسرے کو چیر کر رکھ دیں گے، اور پی ٹی آئی والے نون لیگ پر حملہ کریں گے، نون لیگ والے تحریک انصاف پر حملہ کریں گے، اور فرقہ پرست جماعتیں ایک دوسرے مذاہب کی مساجد پر قبضہ کریں گے، ان کے جماعت خانوں پر قبضہ کریں گے، اور اس کے بعد ہم چند دنوں میں عراق بن چکے ہوں گے، شام بن چکے ہوں گے، لیبیا بن چکے ہوں گے۔ میرے عزیز دوستو، اس میں نقصان کس کا ہوگا؟ یہ نقصان صرف اور صرف عوام کا ہوگا۔ صدیوں پرانی تاریخ یہ ہمیں بتاتی ہے، جب بھی جنگیں ہوتی ہیں، خانہ جنگی ہوتی ہے، سول وار ہوتی ہے، لاشیں صرف عوام کی گرتی ہیں، فوجوں کو کوئی نقصان نہیں پہنچتا۔ آپ کے سامنے سوویت یونین کی مثال ہے۔ روس ٹوٹنے کے بعد بھی اس کی فوج اپنی جگہ پر قائم ہے، بلکہ آج پہلے سے بھی زیادہ مضبوط ہے۔ میرے عزیز دوستو، ہمیں یہ سوچنا چاہیے، پاکستان کی سیاسی قیادت کو ہوش کے نہن چاہیے، اور ہر ایک کو برداشت کا مادہ پیدا کرنا چاہیے، اور اپنے آپ میں برداشت پیدا کرنی چاہیے، تاکہ ملک بچ سکے اور ملک ترقی کی طرف قدم پر قدم مارتا چلا جائے۔ اللہ کرے ایسا ہی ہو۔
اگر آپ کو ہمارا یہ پروگرام پسند آئے اس کو لائک بھی کریں، اس کو شیئر بھی کریں، کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنا نظارہ خیال کرتے ہوئے NAQTV4 پر سبسکرائب کریں، جاتے جاتے بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ رہیں۔ اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ NAQTV4